چمن مصر پہ قدم قدم چاہتوں کی دیس میں آدمی کے پیار میں صدق حصار میں ایک نگاہ پرسکوں ایک رفیق جانسار ایک خبیب پاسبا جذب دل کا رازدہ جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان ایک نگاہ پرسکوں ایک رفیق جانسار ایک خبیب پاسبا جذب دل کا رازدہ جمعیت کا نوجوان یاد رکھو اگر تم نے شریعت کے خلاف قانون بنایا ہم اس قانون کو توڑیں گے میں آندھیوں کے درمیان ظلم ہے جہاں جہاں نفرتوں کے شہر میں ظلمتوں کے پہر میں تیری ہی دیوار میں آندھیوں کے درمیان ظلم ہے جہاں جہاں ایک مینار نور کا ایک چراغ زوفشا ایک برق بے اما راستے کی کہکشا کہ ہمیں یہ کہنے میں کوئی دشواری نہیں ہے کہ ہمارے بڑوں نے ہمارے باپ دادا نے ہمارے بزرگوں نے جو قربانیاں اس ملک کے لیے پیش کی ہیں دوسرا کوئی بھی اس قربانی کو پیش نہیں کر سکتا ہے جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان شیطنت کے سامنے ظالموں کی راہ میں جاہلوں کے برخلاف دہریت پر حملہ کش اشتراکیت شکن ایک مقام پر خطر ایک فصیل آہنی ایک جہان خاک کو جس کے عین درمیان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان ایک نگاہ پرسکوں ایک رفیق جانسار ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں ہم اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں وفاداری وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے ہم اپنے دل کے ہر گوشے میں ہندوستان رکھتے ہیں ایک حبیب پاسبا جذب دل کا رازدہ جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان فکر کو سوارتا دست کو نکھارتا نام حق پیام حق جا بجا پکارتا تو بکو نگر نگر فکر کو سوارتا دست کو نکھارتا نام حق پیام حق جا بجا پکارتا تو بکو نگر نگر بستیوں کے درمیان راستی کا نوخا ہر طرف نوا دوا اسی وطن کی خاک سے ہیں اسی خاک میں ملائے جائیں گے نہ بلائے آپ کے آئے تھے نہ نکالے آپ کے جائیں گے بہت خوب نگاہ پرسکوں ایک رفیق جانسار ایک حبیب پاسبا جذب دل کا رازدہ جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان مصیبتوں کے جمگھٹے صعوبتوں کے مرحلے پرچم حرم لیے عشق کی آزادی گلشن حیات میں مصیبتوں کے جمگھٹے صعوبتوں کے مرحلے پرچم حرم لیے عشق کی آزادی گلشن حیات میں ایک بہار بے فضا بن کے حق کا ترجمہ شہر شہر ہر طرف شہید حق شہید جا جمعیت کا نوجوان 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 ایک نگاہ پرسکوں ایک رفیق جانسار ایک حبیب پاسبا جذب دل کا رازدہ جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان جمعیت کا نوجوان ایک نگاہ پرسکوں ایک رفیق جانسار ایک حبیب مسٹر ولیم اور واسرائے کو جذب دل برطانیہ کے اندر رپور بھیجنا ہے کہ اس ملک کے لیے آزادی کی لڑائی کو مسلمانوں نے اور علماء نے اپنے کندھے کے اوپر اٹھا رکھی ہے